بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرأ بسم ربک الذی خلق، صدق اللہ. دیکھا نہیں ہے لیکن ہے بہت اچھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرا بسم ربک الذی خلق. اس میں اللہ عز و جل کے نام سے شروع نہیں کیا گیا، بسم ربک ہے، رب ہے، الہ نہیں ہے، نقطہ سب ہے. اللہ عز و جل کے نام سے شروع نہیں کیا گیا ہے، حالانکہ وہ ذاتی نام ہے، اس میں ذات ہے، وہ اسی سے ہونا چاہیے تھا. اور اس میں آدم بھی کہا جاتا ہے اس کو، اللہ کو. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے صفت جمال پر دراز کرنے والے اسما سے بھی شروع نہیں کیا گیا، جیسے رحمان، رحیم وغیرہ. نقطہ ہے، بلکہ رب کے نام سے ابتدا کی گئی ہے. یہ خرابی شرط ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت تمام جہانوں کا پروردگار ہے، اور تربیت کے لیے تمام ضروری چیزوں کا انتظام لازمی ہوتا ہے. تربیت کا انتظام کرنے والا رب ہے، اور کتاب تربیت کے لیے ہے. اور تربیت کے لیے تمام ضروری چیزوں کا انتظام لازمی ہوتا ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ ہی رب العالمین ہے، اور وہی سب کی ضرورت کو پورا کرنے والا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس لیے رب کا نام. اللہ میں وہ سب چیزیں ہیں، اصل تو وہی ہے، لیکن رب کا لفظ زیادہ مناسب ہے. اقرا بسم ربک الذی خلق، نہ اللہ کا نام آیا، نہ رحمان اور رحیم کا. جب رب ہے تو ایزا بھی وہی ہے، رحمان اور رحیم بھی رب ہے. پرویش کرنے والے کو اختیار بھی ہونا چاہیے، اور صفت رحمت بھی ہونی چاہیے. اسی طرح اللہ تعالی رب العالمین ہے، اور وہی سب کی ضرورت کو پورا کرنے والا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے معنی بقارین کی تکرار فرمائی، معنی آپ کو اس طرح توجہ دلائی گئی کہ آپ رب کے نام سے پڑھیں، اس لیے کہ جب وہ رب ہے تو اس کو پڑھنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے سب کا انتظام کر دے گا. معنی بقارین تو رب اسے لے آئے، وہ رب ہے، وہ پڑھنے کا ڈھنگ وہی بدلا دے گا، رب ہے وہ. ہوتا ہے نا، میں نے دیکھا نہیں تھا، ابھی دیکھا، کھولا اس کو تو یہی میں نے کہا یہی مناسب ہے. لگا دی جب وہ رب ہے تو اس کو پڑھنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے سب کا انتظام کر دے گا، اور اپنی قدرت سے پڑھنا آسان کر دے گا. اللہ مار اقرا کے متعلق ہمارے شیخ بلقینی نے فرمایا، پورے واقعہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں الفاظ انہیں الفاظ کو پڑھیں. پتہ چلتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں الفاظ کو پڑھیں جن کو انہوں نے پڑھا ہے، اور وہ اقرا ہے. انہوں نے کل اقرا نہیں کہا کہ کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کل کو بھی قرآن کا حصہ نہ سمجھ لیں، کل نہیں کہا.
کل اقرا نہیں فرمایا، اس کی غلطی کر رہا ہے کہ کل نہیں کہا، تو حضور بھی کہتے تھے کل، کہتے وہ یا وہ کہتے کل، تو ہو سکتا ہے کہ وہی کا جز ہو جاتا کل. کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اقرا نہیں کہا کہ کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کل کو بھی قرآن کا حصہ نہ سمجھ لیں. میں نے کہا یہ بھی احتمال ہے کہ اس کے پیچھے رات ابتدا میں آزمائش ہو تاکہ سینے سے لگانے اور بھیجنے کا فائدہ حاصل ہو سکے. لگائے تب انہوں نے کہا ایسا کہ اس کا فائدہ معلوم ہے کہ سینے لگانے کا یہ فائدہ ہوتا ہے. یعنی اس چیز کو بھی ظاہر کرنا تھا کہ جب سینے لگ تو یہ سینے سے لگانا معارکہ کرنا اس کا ایک فائدہ. بدھ گاندھی کیا کہتے ہیں سینے ملائے. حضرت غلام علی شاہ کا کوئی معاملہ تھا تو کوئی چیز دینی تھی تو سینے سے لگایا اور کہا جو کچھ ہو دیں. کوئی مواخذہ تھا مندوبہ سینے سے لگایا، خالی مساوہ نہیں کیا. جو چیز منتقل ہوتی ہے اب سینے دوبیشہ باجوس ابھی نہیں کوئی چیز. مارا مومن والے کیا لکھتے ہیں کہ نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رہا اب سینے دوبیشہ باجوس پڑھنا پڑے گا نہیں پر. وہ سینے نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رہا اب سینے دربیشہ تو سینے پہ سینے چلی آ رہی، یہ بھی معلوم ہوا. دبوچنا یہ ہے، اب یہ کتنا بڑا نقطہ یہ ہے کہ علم صرف زبانی نہیں ہے، سینہ بسینہ ہے. اور ان کی بات نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رہا اب سینے دربیشہ باجوس قاضی صاحب فرما رہے ہیں، تاکہ سینے سے لگانے اور بھیجنے کا فائدہ ظاہر ہو سکے. ورنہ آغاز ہی میں کل کہہ دیتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فوراً پڑھنا شروع کر دیتے اور حضرت جبریل کے بھیجنے کا واقعہ نہ پیش آتا. بھیجنے کے لفظ ہیں، یعنی سینے سے لگانے کا واقعہ نہ پیش آتا. یہ مسئلہ تھا کل تصور سے سب میں آ گیا. دین جو سینے سے سینے لگاتے ہیں ملتے ہیں بہت اچھا ہے. نور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور سینے درویشا باجوس، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کو درویشوں کے سینے سے ڈھونڈنا چاہیے. ہم نے کہا دن آپ کو میں نے کہا مولانا ہے ان کو بلا لوں گا مجلس شروع ہو جائے، لیکن وہ نہ لگاؤ بقرعید کے مناسب میں. میں کہا کیوں اپنے علم کو میں معلوم تھا کچھ اہل ہیں اللہ تعالیٰ نے بہت اچھا بچا. ماں تک الدین صاحب نے بالکل جیسے نام ہی کا محمد رسول اللہ رحمۃ اللہ علیہ نام ہی کہیے وہی نا وہاں تک الدین صاحب لکھے مہاراج سب رہ جائے گا. ورنہ آغاز ہی میں کل کہہ دیتے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کو فوراً پڑھنا شروع کر دیتے اور حضرت جبریل کو پھیرنے کا واقعہ نہ پیش آتا. سینے سے ہمارے شیخ نے مزید فرمایا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جبریل السلام نے اقرا کے ذریعے کپڑے میں لکھی ہوئی آیتوں کی طرف اشارہ کیا ہو. ہمارے شیخ نے مزید فرمایا کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جبریل علیہ السلام نے اقرا کے ذریعے کپڑے میں لکھی ہوئی آیتوں کی طرف اشارہ کیا ہو جو ابن اسحاق کے روایت میں مذکور ہے. اسی وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا. انہوں نے کہا نہیں بلکہ لکھا ہوا تھا میں تو پڑھے تھے نہیں. یہ بھی ایک نئے نقطہ ہے، ایک روایت ہے مذکور ہے آیتوں کی طرف اشارہ کیا ہو جو ابن اسحاق کی روایت مذکور ہے. ایک کپڑے میں لکھا ہوا تھا کہ پڑھو اس کو، لکھنا زیادہ نہیں تھی بالکل امید. میں کتاب پڑھنا نہیں جانتا ہوں، اس کتاب دیکھنا کتنا ضروری ہے. مانا جو جتنا دیکھ لیا کتاب ضروری نہیں ہے،
دیکھو کتاب. میں یہی تبھی میں جو سنتے ہیں تبھی میں سنتا ہوں. ایک نئی بات ضرور معلوم ہو جائے گی. میں سنتا ہوں برابر, ہمیشہ بیٹھتا تھا میں ایک بار تو گڑبڑ سبق کر دیا ہمیشہ. ایک بات ایسی ضرور گڑبڑ اگر ہوگی تو ایک اچھی بھی ضرور ملے گی اس میں. اس کو تجربہ سب گھوم گھام کے آیا ہے تو کچھ نہ کچھ نئی بات کہی دینا ہے. وہ میں اپنی بات مساط کی کرتا ہوں, میں سنتا ہوں ہمیشہ اگلی بات بیٹھتا تھا میں. فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا, میں کتاب پڑھنا نہیں جانتا. اب یہ بھی ایک نہیں پڑھ پاتے تھے, یہ بھی ایک جواب ہو گیا نا. پڑھنا کتاب یہ الگ بات ہے, اب کہنے کو دہرانا یہ الگ بات ہے. میں پڑھ نہیں سکتا, میں کتاب پڑھنا نہیں جانتا ہوں. پہلی بات زیادہ صحیح ہے, مگر یہ بھی ایک نقطہ ہے جس میں انہوں نے اقرا کا تلفظ کرنا ملا لیا ہے. میں نے کہا کہ اس کی تائید عبید بن عمیر کی روایت بھی کرتی ہے جس میں انہوں نے اس کو خواب کا واقعہ بتایا ہے, بخلاف حضرت عائشہ کی روایت ہے کہ اس میں حالت بیداری کا واقعہ ہے. آپ ماری تو تقریب یہ ہے بہت پر. اب یہ رواج میں تھا کہ کہیں کپڑا میں لکھا ہوا تھا, کہا تھا ان کو پڑھی ابن اسحاق لکھے ہیں. وہ روایت جو مورخ ابن نے ابتدائے وحی کے کیفیت کے بارے میں بیان کی ہے جن میں یہ الفاظ ہیں, میں سویا ہوا تھا کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام ریشم کے ایک کپڑے میں لکھی ہوئی تحریر لائے, یہ بھی ہے, اور مجھ سے کہا کہ اسے پڑھو. یہ بظاہر بخاری اور مسلم کی روایت کردہ حضرت عائشہ کی اس حدیث کے خلاف ہے جس میں یہ صراحت ہے کہ نزول وحی کی ابتدا بیداری کی حالت میں ہوئی. تحقیق ہے کہ نہیں, تین جلد عیسوی تھوڑے نہ ہوئی عیسوی سب جمع کر دیا مجھ سے پوری تاریخ کسی نے. جتنی تاریخ کی کتاب میرے خیال ہے ملی کی سب کو اس میں جمع کیا ہے, سب کا جواب دیا ہے, سب کا یہ کیا. کہتے تھے مجھ سے میں لکھ رہا ہوں جلدی آ جائے گی, دونوں اس کا میرے پاس بھیجا ایک یہاں ایک وہاں, اسی سے شروع بھی کرتا ہوں. آپ لوگ لکھ دیجیے ان کو تو خوش ہو جائیں گے. نزول وحی کی ابتدا بیداری کی حالت میں, خوابوں کے واقعات نزول وحی سے پہلے کے ہیں. خوابوں کے واقعات نزول وحی کے پہلے کے ہے, اسی لیے سہیلی نے لکھا ہے کہ دونوں احادیث میں تصدیق یوں ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیداری سے پہلے ایک دفعہ خواب میں بھی حضرت جبریل علیہ السلام آئے تھے. خوابوں کے واقعات نزول وحی سے پہلے کے ہیں, اسی لیے سہیل نے لکھا ہے کہ دونوں احادیث میں تصدیق یوں ممکن ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیداری سے پہلے ایک دفعہ خواب میں بھی حضرت جبریل آئے تھے تاکہ آپ کے لیے نزول وحی کو برداشت کرنا آسان ہو جائے. اس وقت تھوڑا سا قوت آ گئی, ہوتا ہے نا کوئی چیز ہو تھوڑا سا کہہ دے اچھا یہ ہوا اچھا یہ ہوا تو برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے. آگے ایک بیک کر دیا ہاتھ پھر ہو جاتا ہے. تاکہ آپ کے لیے نزول وحی کو برداشت کرنا آسان ہو جائے, کیونکہ نبوت کا معاملہ بہت عظیم اور اس کا بوجھ بہت بھاری ہے. نبوت اللہ نبوت کا معاملہ اب سب چیز ہم لوگ جانتے ہی نہیں تھے, قدر بھی نہیں. اب ہم لوگ یہ سب نہیں سنیں گے, سنائیں گے تو کون سنے گا. باریکیاں سیاست کی باریکی, صنعت حرفت کی باریکی تو بیان کرتے ہیں, ہم لوگ یہ باریکی نہ بیان کریں تو کون کرے گا. ہم لوگوں کو یہ معلوم ہی ہونا چاہیے. پہلے ایک دفعہ خواب میں بھی حضرت جبریل اسلام آئے تھے تاکہ آپ کے لیے نزول وحی کو برداشت کرنا آسان ہو جائے.
کیونکہ نبوت کا معاملہ بہت عظیم ہے، اس کا بوجھ بہت بھاری ہے. اللہ علیہ وسلم. انسان بہت تھوڑا ضعیف و کمزور ہے، وہاں کسی کیا بدلا کر سکتا ہے. حضور کام گئے، حضور وہی بھی قوت کا مانا رکھا، اس کام نہیں لگا. وہ نزول وحی کی تمہید اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خصوصی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ پر اللہ تعالی کی خصوصی مہربانی تھی کہ وہاں کھینچی لے آئے. سمجھے نا، یہ چیز شروع ہوئی ادھر کی چیز ہے، یہ دوسرے برداشت کرنے میں تو ہوگی کچھ دقت. حافظ ابن کثیر بھی سہیلی سے متفق ہیں، انہوں نے مزید لکھا ہے کہ مغازی موسیٰ بن عقبہ میں زہری یہ صحیح روایت ہے کہ آپ نے یہ سب کچھ پہلے خواب میں دیکھا تھا. یہ دیکھیے تاکہ آسان ہے، خواب میں دیکھ چکے ہیں، اب بیداری میں آ گیا، اچانک یہ چیز آتی ہے تو مزید آتا ہے. پھر جاگتے میں فرشتہ آپ کے پاس آیا. ابن کثیر نے ایک دوسری جگہ لکھا ہے، ممکن ہے کہ خواب والا واقعہ اس رات کے صبح کو بعد میں پیش آیا ہو جس رات آپ نے فرشتہ کو بیداری کے حالت میں دیکھا تھا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ خواب کا واقعہ ایک مدت کے بعد پیش آیا ہو. حضرت جبریل علیہ السلام نے تین مرتبہ کیوں دبوچا؟ ابھی بھی نہیں. یہ دبوچنا دنیاوی امور سے نظر پھیرنے اور پورے طور پر اس چیز کی طرف متوجہ کرنے کے لیے تھا جو ان کی طرف جانے والی تھی، بھیجی جانے والی تھی، اور بار بار دبوچنا مبالغہ کے لیے تھا. یہ بھی کہا گیا ہے کہ پہلی مرتبہ دنیا سے ہٹانے کے لیے، اور دوسری مرتبہ وہی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے، اور تیسری مرتبہ معانست کے لیے تھا. تین مرتبہ دبوچا، پہلی مرتبہ دنیا سے ہٹانے کے لیے، دوسری مرتبہ وہی کی طرف متوجہ کرنے کے لیے، اور تیسری مرتبہ معانست کے لیے تھا. منش ہو جائے، مناسبت ہو جائے. ہمارے شیخ کے نبی پہلی مرتبہ دبوچا نسبت القائیہ کے لیے، تفصیل صاحب لکھ رہے ہیں، ماں دگریا صاحب مدلی وہی ہے نا شیخ. ہمارے شیخ کے ندی پہلی مرتبہ دبوچنا نسبت القائیہ کے لیے، اور دوسری مرتبہ نسبت اصلاحیہ کے لیے، اور تیسری مرتبہ نسبت اتحادیہ کے لیے تھا. عارفین کے نزدیک توجہ کی چار قسمیں ہیں، ان اکاسی، القائی، اصلاحی، اتحادی. اتحادی ان مشہور واقعہ ہے، حضرت خواجہ باقی اللہ کے ہیں، کچھ مہمان آئے، کسی کے کھانا نہیں تھا. ایک باورچی اٹھا، کہا حضرت میں ان کو کھانا کھلاؤں گا. بہت سنا اس واقعے کو حضرت سے، میں کھانا کھلاؤں گا. اسے پکایا رات میں اور کھلایا، اور کہا بول کیا چاہتا ہے. باورچی نے کہا مجھ کو اپنے جیسا بنا دیجیے. کہا یہ نہ کہا. کہا نہیں، آپ نے کہا کہ جو چاہتا ہے بہت. میں چلو کمرے میں لے گئے اور نسبت اتحادی دیا، ایسی نسبت دیا کہ جب دونوں نکلے خواجہ واقف اللہ، دونوں کی تمیز میں صورت بھی بدل گئی تھی. بہت سنا ہے اسی طرح کہ صرف دل نہیں بدلا بلکہ صورت بھی بدل گئی. پتا نہیں چلتا تھا خواجہ باقی اللہ کون ہے اور باورچی کون ہے. بہت دنوں پر یاد آئی بات، کبھی سنایا تھا؟ کبھی نہیں سنا تھا. آج سنا دیا کہ نہیں؟ بہت کئی مرتبہ سنا ہے حضرت کہ خواجہ باقی اللہ میں اور وہ باورچی میں فرق اسی نسبت دیا کہ صورت تک بدل گئی. کہا گیا اسے معلوم ہوا نہیں ایسا ہوتا ہے. چار قسمیں، انعکاسی، القائی، اصلاحی اور اتحادی.
توجہ کی مذکورہ قسموں کی تفسیر کے ملاحظہ کریں. الکنز المتواری اللامی دراری, وہاں لکھا شیخ نے حضرت خدیجہ کے گھر میں. یہ تو ہو گئی اچھی بات. حضرت خدیجہ کے گھر میں پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان آیتوں کے ساتھ اس حال میں آئے کہ آپ کا دل دھڑک رہا تھا. اللہ بنی حضرت خدیجہ رضی اللہ کے پاس پہنچتے ہی کہا مجھے چادر اڑا دو اور مجھے چادر اڑا دو. جب آپ کا خوف دور ہو گیا تو حضرت خدیجہ رضی اللہ نے آپ سے اس کا سبب پوچھا. تب پوچھا آپ نے سارا ماجرا بیان کر دیا. پوچھا انہوں نے, یہ درمیان میں یہ نہیں آتا عام طور سے, انہوں نے پوچھا کیا بات ہے نا, میرا خیال یہ نہیں آتا. آپ سے اس کا سبب پوچھا, آپ نے سارا ماجرا بیان کر دیا. وہ ایک عقل مند جی شعور خاتون تھی, اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس کبھی کبھی جایا کرتی تھی. انہوں نے عیسائیت قبول کر لی تھی, عیسائی تھے, اور آسمانی کتابوں کا اچھا مطالعہ تھا, ان کا مطالعہ تھا. عبرانی زبان جاننے کی وجہ سے تورات و انجیل سے گہری واقفیت ہو گئی تھی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا خوف دور ہوا تو انہوں نے حضرت خدیجہ سے کہا مجھے اپنی جان کا خوف محسوس ہو رہا ہے. تب اس لیے کہ وحی اور فرشتے کے انوار و تجلیات سب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پڑی تو انہوں نے ایسا محسوس کیا کہ اگر وحی کی یہی شدت باقی رہی تو اس میں کوئی تعجب نہیں کہ وہ وحی کے بوجھ کو برداشت نہ کر سکے. یا بار امانت کو اٹھانے میں مغروم ہو جائے, بار امانت نبوت, جیسا کہ اس کی طرف اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اشارہ فرمایا ہے انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, انا سنلقی علیک قولا ثقیلا, ہم تم پر ایک بھاری کلام نازل کرنے والے ہیں. یہ سارا قلق و اضطراب وحی الہی کے دفاتن آپ پر نازل ہونے کے سبب تھا. آپ کا سینہ مبارک جلال الہی سے لبریز ہو چکا تھا. اللہ ہم لوگوں کو وحی اور نبوت میں نعوذ باللہ ذرہ برابر شک نہیں تھا, شک نہیں تھا. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو واقعہ کی اطلاع دیتے ہوئے آپ نے فرمایا میں تو اپنی جان پر اندیشہ کرتا ہوں. حضرت خدیجہ نے کہا ہرگز نہیں, خدا کی قسم اللہ تعالیٰ آپ کو ہرگز ذلیل و رسوا نہ کرے گا. آپ صلہ رحمی اور رشتہ داری کا پاس لحاظ کرتے ہیں. معلوم ہے کہ یہ چیزیں جو ہیں اللہ کے رحمت کو مبذول کرنے والی ہیں. رشتہ داری تو وہ ہلاک نہیں کرے. آج کون رشتہ داریوں کا کرتا ہے, باپ بیٹے تو کرتے نہیں, بیوی کرتے ہیں, بھائی بھائی, کیا رحمت نازل ہوں گی. مگر رشتہ داری اس وقت سے اصطلاح لیجیے, ظاہر عنوان الباطن لکھا انہوں نے, شیخ عبد القدوس وہی لکھا. حضرت خدیجہ نے کہا کہ العنوان الباطن الظاہر عنوان الظاہر عنوان الباطن, انہوں نے ظاہر سے استدلال کیا کہ جب آپ کا ظاہر یہ ہے تو باطن بھی اچھا ہوگا. شیخ عبد القدوس نے وہی کہا الظاہر عنوان الباطن, آپ کے یہ اعمال ہیں, یہ اخلاق ہیں, تو اللہ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. آج یہی چیزوں کی کمی ہے سارے مسلمان. میر پتھر خائی اسی پتھر سے اپنے بھائیوں میں چل رہا ہے,
کل آدمی رو رہا تھا، بھائیوں نے پریشان کر دیا، کچھ کماتا ہے بیٹھا ہوا تھا نہیں دے گا، پریشان کر دیا، پولیس بار بار لے آتے ہیں میرے اوپر پولیس، میرے تمہارے بھائی کہاں بھائی، یہ حالات امت ہم لوگ کی بات سنتی ہے، جو کہتے ہیں سکھاتے نہیں، اب اسے دن سکھاتی تھے، سکھانی تو ہے، یہ سکھانی تو ہے، کئی آدمی آتے ہیں سکھانا نہیں مانا نا، امت ہر چکی ہے، اللہ محفوظ رکھے، قسم اللہ تعالی کی آپ کو ہرگز ذلیل اور رسوا نہ کرے گا، آپ صلہ رحمی اور رشتے داری کا پاس لحاظ کرتے ہیں، دوسروں کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں، بھائی کو کیا کرے، باپ اور دادا کی بھی کوئی رعایت نہیں، جو جی میں آیا کہا، جو جی میں آیا کوئی فرق نہیں، پاس و لحاظ کرتے ہیں، دوسروں کا بوجھ ہلکا کرتے ہیں، محتاجوں کے کام آتے ہیں، محتاجوں کے کام آتے ہیں، اچھا لگتا ہے، مہمانوں کی ضیافت اور خاطر مدارات کرتے ہیں، اور حق کی تکلیفوں مصیبتوں میں بات کرتے ہیں، جب کرے گا اچھا جب کرے، آپ کی برکت سے میں گاڑی نہیں، آپ آئے ہیں کیا ہے، بیٹھ کے کیا کریں گے، اچھی ہے خیریت ہے، یہ سب بیکار بات کریں، ضرورت بھر وہ وقت نہیں گزار سکتا، اب تو اسی سے گزار سکتا، محتاجوں کے کام آتے ہیں، مہمانوں کی ضیافت اور خاطر مدارات کرتے ہیں، اور حق کی تکلیفوں اور مصیبتوں میں مدد کرتے ہیں، سب نکل رہا ہے، دیکھا بھی نہیں تھا، اللہ کا شکر، اس حدیث میں جس خوف و اندیشہ کا ذکر ہے اس سے کیا مراد ہے، اس سلسلے میں علماء کے باریک اقوال ہے، یہ سب سے راج قول قاضی عیاض مالکی کا ہے، اس سے مراد وحی الہی میں شک نہیں بلکہ اس بات کا خوف تھا کہ کہیں اس ذمہ داری کے انجام دہی میں کوتاہی نہ ہو جائے، اور وحی کے بوجھ کو اٹھا نہ پائے، یا یہ کہ خوف سے مراد نبوت کے بوجھ کو کما حقو ادا کرنے سے عاجز ہو جانا ہے، یہ ڈر تھا، اللہ ولی، اسی لیے حضرت خدیجہ نے یہ کہہ کر تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ آپ کو رسوا نہ کرے گا، آپ کو اللہ رسوا نہ کرے گا، اسی نبی کی امتی کیا کیا کر رہا ہے، کیا کر رہا ہے، حضرت خدیجہ نے یہ کہا کہ تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسوا نہ کرے گا، دکھ ہمارے بندوں کا اتنا خیال کرتا ہے، محتاج بند اللہ کے محتاج ہے، اللہ وہ بھی اللہ کا بندہ ہے نا، ایک بزرگ تھے پاگلوں کو جا کھانا کھلاتے تھے، پاگلوں کو کھانا کھلاتے، کسی نے کہا حضرت یہ پاگلوں کھانا کھلاتے ہیں ان کو تو پتہ بھی نہیں، فرمایا کہ خالق کو تو معلوم ہے، پاگلوں کا خالق بھی ہے، وہ جانتا ہے میرے بندوں کے ساتھ یہ معاملہ کر رہا ہے، یہ سب چیزیں ختم ہو گئی، نہ ادب نہ لحاظ، خلق فرق، خلق مدار نبوت کا کس پر ہے، اسے سلوکی پر ہے
حسن سلوکی پر ہے. اب محتاجوں کی مدد کرتے ہیں، محتاجوں کی رعایت کرتے ہیں، مہمانوں کا قدر. یہ کیا، یہ نہیں کہا کہ آپ اتنا ذکر کرتے ہیں اور اتنا تلاوت کرتے ہیں. کہیں آیا، کہیں آیا کیا وہ ایسی تلاوت کرتے ہیں، اتنا ذکر کرتے ہیں، اتنی محنت کرتے ہیں، اوپر جاتے ہیں پتھر خد وہاں غار حرا میں، یہ کہیں ذکر ہے؟ یہ بھی نقطہ ہے کہ نہیں، یہ کہیں کہا کہ آپ اتنی محنت گھر اتنا چڑھ کے جاتے ہیں اور اتنا، یہ کہیں نہیں ہے. کیا کہا؟ علامت نبوت کے ملنے کے اسباب میں سے ایک یہ ہے کہ آپ محتاجوں کا خیال رکھتے ہیں، مہمانوں کی مہربانی کرتے ہیں. اللہ تعالی وہی کے بوجھ کو اٹھا نہ سک پائے، یا یہ کہ خوف سے مراد نبوت کے بوجھ کو کماحقو ادا کرنے سے عاجز رہ جانا ہو. اسی لیے حضرت خدیجہ نے یہ کہا کہ تمام اندیشوں کو ختم کر دیا کہ اللہ آپ کو رسوا نہ کرے گا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بلند صفات اور اعلی اخلاق کے مالک ہیں. ان کے اخلاق کو دیکھ کر ان کو یقین ہو گیا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی تائید و توفیق ہر لمحہ آپ کے ساتھ ہے. یعنی جو یہ آپ کرتے ہیں اللہ کی تائید سے کرتے ہیں، یہ ہے مطلب ہوا. محتاجوں کی رعایت کرتے ہیں، اس سے وہ یقین تھا کہ اللہ کی توجہ. ابھی سمجھتا ہے آدمی کے یہ بےقوفی سے کر رہے ہیں، عام طور سے ذہن یہی ہے. محتاجوں کی رعایت، غریبوں کی رعایت، سمجھتے ہیں بےقوفی سے کر رہے ہیں. اب وہ اللہ تعالیٰ کی عنایت کا ثمرہ ہے، اللہ کے لطف و کرم کا ثمرہ ہے جس کی میں آپ وہ کر رہا ہے. دلیل میں اس چیز کو پیش کیا حضرت خدیجہ نے کہ آپ یہ کرتے ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی آپ کی طرف عنایت ہے. ٹھیک، اللہ تعالیٰ کی تائید و توفیق ہر لمحہ آپ کے ساتھ شامل حال ہے. حضرت خدیجہ نے اس کو بڑی صراحت کے ساتھ آپ سے گفتگو میں بیان کیا ہے، وہ دبی نہیں بیان کیا ہے، اس کو بیان کا موقع تھا، بیان کیا ہے. میں نے ان کو بہت شاباشی دیا ہے، کہا فوراً چلیے، میں نے کہا فوراً، کہا فوراً پاگل نہیں جانا، ان کو شریک ہو گیا. یہ نہیں کہ میں اب بچ جا پائے گی نہیں ہے، گر نہ جائیں، پڑھ نہ جائیں، کیا ہے کوئی نہیں. اگر یہ کرتے تو ڈھکے لیتا، شاباشی دے دیا. کہا نہیں، جلدی چلیے. جزاکم اللہ، شریک ہو گیا، سب لوگ خوش ہو گئے، سب نے مسافہ کیا. انداز ہی نہیں، آپ کے ساتھ شامل حال ہے. حضرت خدیجہ نے اس کو بڑی صراحت کے ساتھ آپ سے گفتگو میں بیان کیا ہے. امام نووی نے کہتے ہیں کہ علماء نے حضرت خدیجہ کی گفتگو کا یہ مطلب نکالا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ناپسندیدہ چیز نہیں پہنچے گی. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھے اخلاق کا مالک بنایا ہے. حضرت خدیجہ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر اس میں سے چند صفات کا تذکرہ بھی فرمایا ہے. چند صفات ہم لوگ بھی سمجھتے کچھ ہوگا، سمجھ سکتے تھے کہ یہ محتاجوں کی مدد کرتے ہیں، یہ اس کی وجہ سے وہی آنے لگے گی، نبوت ملے گی. کبھی نہیں کہتے ارے خدیجہ نہ کہتے ہیں تو سمجھ میں بھی نہیں آتا ہم لوگوں کو. کچھ نہیں، صفات نبوت ہمارا رہے. اللہ حضرت خدیجہ نے کہا خوشخبری ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ خیر کے سوا کچھ نہ کرے گا. آپ جب ان کے بندوں کے ساتھ خیر کا معاملہ کر رہے ہیں تو اللہ بھی آپ کے ساتھ خیر کا معاملہ فرمائے گا. جو چیز اللہ کی طرف سے آئی ہے اسے قبول فرمائیے. جاؤ حضرت خدیجہ، ایسی بیوی ہو اسے قبول فرمائے، وہ حق ہے
آپ کو بشارت ہو آپ اللہ کے رسول ہیں. یہ حضرت خدیجہ قریب ذہین زیرک فراست قیاست. وہ حق ہے آپ کو بشارت ہو آپ اللہ کے رسول ہیں. بیہقی نے دلائل میں ابو میسرہ کی طریق سے مرسلن اسی کو روایت کیا ہے. بیہقی کے دلائل میں ایک مرسل روایت ہے کہ وہ عداس کے پاس گئیں. عداسی لفظ ہوتا ہے جو ایک نصرانی عالم تھے اور حضرت جبریل کا واقعہ بتایا ہے. انہوں نے کہا کہ وہ اللہ اور نبیوں کے درمیان اللہ کے امین ہیں. وہ اللہ اور نبیوں کے پھر ورقہ ابن نوفل کے پاس گئے. اس کے بعد تو بہت امین ہے امانت. حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئے. دیکھیے درمیان میں اتنا ہے اس کے بعد ہم لوگ پڑھو نہیں کہتے ہیں. گئے اور فوراً لے کے چلی گئی ہے نا. یہ نہیں ہے آپ کے ذہن میں بھی بھائی بھائی محدود یاد ہوئی گئے اور فوراً لے کے وہاں چلے. یہاں اتنا واقعہ ہے کہ نہیں. جو جتنے علم ہے اس کو مطالعہ کرنا چاہیے. نئی بات ضرور معلوم ملے گی. حضرت خدیجہ آپ کو اپنے چچا بھائی ورقہ ابن نوفل کے پاس لے گئی اور پورا ماجرا کہہ سنایا. انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری بات صحیح ہے تو یقین جانو تمہارے پاس وہی فرشتہ آیا ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا تھا. اس بات سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مطمئن ہو گئے. پھر کچھ وقت کے لیے وہی رک گئی تاکہ آپ تدریجی طور پر آگے کے منزلیں طے کر سکیں. ایک مہینہ کی خوراک ہوتی ہے نا. اب ایک مہینہ کوئی دوا نہیں کھانا ہے. وہ پرتی والا بھی کہتے ہیں گولی ایک مہینہ کوئی دوا نہیں کھائی. اور وہی قبول کرنے کے مشق ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت درجہ پریشان ہو گئے. اس لیے کہ ابھی تک اللہ کی طرف سے آپ کو یہ نہیں بتایا گیا تھا کہ آپ نبی ہیں اور بندوں کی طرح مبعوث ہیں. لہذا آپ کو اندیشہ ہوا کہ کہیں یہ چیز شروع ہو کر رک تو نہیں گئی. اور رب سے سوال کرنا بھی نہیں چاہا. یہاں تک کہ جب آہستہ آہستہ بحر نبوت اٹھانے کے لیے تیار ہو گئے تو اللہ تعالی نے وہی کا دروازہ کھول دیا. فتر الملہم نے شیخ عثمانی نے فرماتے ہیں کہ کسی روایت سے یہ بات ثابت نہیں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کے حق ہونے کے تعلق سے ذرہ برابر بھی شک رہا ہو. سمجھ جاتی ہے. البتہ قوت ملکیہ اور بشری طبیعت کے اچانک ٹکراؤ کے نتیجے میں جو ڈر اور خوف پیدا ہوا وہ تو فطری امر ہے. حضور کے اندر قوت بشری تھی اور وہ قوت ملکی کیسے مقابلہ کرتے ہیں؟ ٹکراؤ ہو گیا قوت ملکیہ میں اور قوت بشریہ میں. قوت بشریہ مغلوب ہو گئی متاثر ہو گئی قوت ملکیہ غالب ہو گئی. ہمارے حضرت فرماتے تھے ایک قوت بشریہ غالب ہے. زر دوستی مخلصم یافتی انانم صحبت چرا تاپتی. جبریل اسلام جا رہے تھے رک گئے ایک جگہ پر. حضور نے کہا کہ زر دوستی مخلصم یافتی جو آپ نے ہم کو مخلص پائے تھے کیوں آپ رک رہے ہیں؟ کیا فرمایا کہ اگر ایک بال کے برابر بھی ہوں تو میں جل جاؤں گا. تو ہمارے حضرت کہتے ہیں یہاں قوت بشریہ قوت ملکیہ پر غالب ہوئی. حضور تشریف لے گئے جبریل رک گئے غارِ حرا کا بدلہ وہاں لے لیا. وہ کانپ گئے کہ اب آگے نہیں بڑھ سکتے. اگر ایک منہ بڑھتا پرم فروغ تجلی بسودت پرم ہے نا یاد ہے. ایک بال کے برابر بھی اڑوں تو تجلی کے فروغ اس کو جلا دے گی.
تھا. وہ فطری امر تھا, جو ڈر اور خوف پیدا ہوا وہ فطری امر تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ محسوس ہوا کہ اگر یہی شدت مسلسل رہی تو اسے پریشانی بہت بڑھ جائے گی. اسی وجہ سے حضرت خدیجہ کے پاس تشریف لے گئے. کتنی زیرک عورت, اللہ تعالی بیوی بھی ایسی دیا تھا. انہوں نے معرفت سے ان کو بھر دیا, انہوں نے مال سے بھرا, دولت سے, انہوں نے معرفت سے بھر دیا. وہ جدے کا آئل فاغنا, آپ کو آئل پائے تو غنی, اے میں مارے خدیجہ, خدیجہ کے مال سے آپ کو غنی کر دیا. خدیجہ کے مال سے جب غنی ہو گئے حضور, تو اللہ تعالی نے اللہ کی تو حضور نے اللہ کی معرفت سے ان کے دل دماغ کو مسرور کر دیا, ہے کہ نہیں؟ اللہ یہ بیوی تھی, شوہر ٹھیک کر رہا نا. انہوں نے مال سے غنی کیا, انہوں نے معارف سے غنی کر دیا. مال پر اسی وجہ سے خدیجہ کے پاس تشریف لے گئے. ابو الحسن سندھی, سندھی ہے نا, اپنے حاشیے میں لکھتے ہیں یہ بات کسی پر مخفی نہیں ہے کہ آپ کے پاس وحی آنے اور وحی کے آپ تک پہنچ جانے کے بعد آپ نبی ہو چکے تھے. ممکن نہیں کہ نبی بھی ہوں اور اپنی نبوت کا علم ہی نہ, نہیں نبوت کا علم ہو چکا تھا, بلکہ وہ اپنی نبوت کو لازمن جانتے تھے. جو سے فرشتہ ان کے پاس لے کر آیا اور جو چیز ان تک پہنچی وہ وہی الہی تو تھی. مزید فرماتے ہیں کہ حضرت خدیجہ کے جواب اور ورقہ بن نوفل کے پاس جانے کا مقتضی تو یہ لگتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے شک ہوئی, لیکن جب وہی کا نزول ہو چکا اور آپ نبی ہو گئے تو یہ ممکن نہیں کہ آپ اپنے نبوت اور فرشتے کے بارے میں شک کرتے رہے. نہیں, بعض چیزوں میں یہ ممکن ہے کہ مثلا نزول وہی کی تکمیل سے پہلے اچانک فرشتہ آ جائے, اور یہ بھی نہیں کہا جاتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں اپنے شروع کے حالات بیان کیے ہیں. البتہ اس طرح بیان کیا ہے کہ اب تک شک کے باقی بنے کا گمان ہوتا ہے, اگرچہ یہ واقعہ علم یہ حاصل ہو جانے کے بعد ہے, علم میں شک نہیں تھا. لکھتے چلے جا رہا ہے خدیجہ کے معلومات کا امتحان لینا چاہوں, یہ دیکھیے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس تعلق سے حضرت خدیجہ کے معلومات کا امتحان لینا چاہتے تھے کہ یہ کیا سمجھ رہی ہے, اس لیے کہ اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے وہ انکار کر بیٹھتی تھی. ہو سکتا ہے کہ عورت ذات ہیں, فرق کوئی بات ہوتی ہے انکار کی, ارے یہ سب کہا آپ کو. حضرت خدیجہ کی معلومات کا امتحان لینا چاہتے تھے اس لیے کہ اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے اور وہ انکار کر دیتی تو پھر ان کا اقرار کرنا مشکل ہو جاتا. عورت تھی, وہ انکار کر دیتی پھر اقرار. اس میں سے پہلے ایسی صورتیں سزا ایسی بنائی ہے کہ وہ انکار کر ہی نہ سکے. ان کے چچا بھی کر رہے ہیں, ان کے فلاں بھی کر رہے ہیں فلاں, اب انکار کی کیا گنجائش ہے؟ دیکھیے یہ بھی بہت خاص بات ہے. سمجھتے معلوم ہی کیا کر رہے ہیں, عورت پہلے تو کہتی ہیں. ایک عورت تھی بہت سنا ہے, وہ اپنے شوہر کے کرامات کی منکی, کہا کیا تم کہتے ہو, کوئی کرامہ ہے وہ دیکھ رہا ہو, تب دونوں کرامہ دیکھ رہا ہے اڑتے ہوئے گئے. کہا دیکھا کرامہ, ہم ہی تھے. کہا تبھی چلے وہ اڑ رہے تھے. بیان فرما دے, اگر صراحت کے ساتھ ان کے سامنے نبوت کی بات رکھتے ہو سکتا ہے انکار کر لیتی, یہ نبوت کا نام نہیں آنے دیا کہیں پر, تو پھر اس کا اقرار کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس لیے امتحان کے لیے مبہم انداز میں یہ سب بات ان کے سامنے رکھی گئی تاکہ ان کو دھیرے دھیرے یقین ہو جائے کہ میرا شوہر نبی ہے.
سمجھ گئے نا؟ یہ بہت بڑی خاص بات ہے. عورتوں کے معراج کو پہچانتے تھے وہ, انکار تو پھر انکار ہو جائے گا. بس کر اتنے علوم اتنے نکات سنا تھا مولانا, آپ تو پڑھاتے ہیں بخاری, اتنے علوم اتنے نکات ہے اس کے اندر. اللہ تعالی نے خوب جمع کر دیا وہاں تفیع خانے میں, آپ خوب جمع کیا ہے. واہ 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 واہ. بہت عبدالکھا, بہت عبدالکھا جمع کر دیا ہے صاحب فضل کا طرف مضمون ہے. یہ بھی ہے کہ ریشمی کپڑے پر لکھ کے آیا دیکھ رہا بھی کہا میں پڑھا ہوا نہیں, مقصد میں گئی نہیں, تو لکھا کیا مارا. دعا کیجیے اللہ تعالی ان علوم سے ہمارے سینے کو منور فرما دے. علم کے اندر نور ہے, عمل سے کہیں زیادہ نور علم کے اندر ہے. ما اذن سمعت لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر علی قلب بشر کی تفسیر یہ ہے کہ ایسے ایسے علوم آئیں گے جو پہلے علوم دنیا میں نہیں آئے تھے. نہ آنکھوں نے دیکھا ایسی خوبصورت چیزیں, نہ کانوں نے سنا ایسے گانے, اور نہ ایسے علوم دیکھے. ولا خطر علی قلب بشر, دنیا میں سب علوم تھے لیکن یہ علوم جو جنت میں تم کو مل رہے ہیں یہ کبھی نہیں ملے تھے. علوم بھی نادر پھل ہوں گے, انار ہی پھل ہوگا لیکن وہ انار اور قسم کا ہوگا, سیب وہ اور قسم کا ہوگا, انگور ایک. اسے علوم دنیا میں جو تم کو حاصل ہوئے تھے وہ اور قسم کے ہیں, اور آخرت کے علوم کچھ اور ہی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالی ہم سب کو ان علوم سے بھی مرصع فرمائے. ان علوم کے سامنے کوئی مزیدار چیز نہیں, مزہ آئے گا نہیں کتنا. مانا بے قاری رب ایک رب بسم اللہ رب کے ساتھ, اللہ کے نام سے نہیں, رحمان کے نام سے نہیں. تمہاری تربیت اسے مقصود ہے, اس پر رب اس کی مناسب میں پڑھو. پہلے آپ کی تربیت ہے, آپ کے ذریعے سے تربیت سارے عالم کی ہونے والی ہے. اس میں رب کے نام سے بس کیا اقرا بسم رب, اپنے رب کے نام سے. رب جو ہے تربیت کرتا ہے, ہر چیز کا خیر رب کرتا ہے. دوسرے پڑھانے والے بھی دیکھیں پڑھاتے ہیں خالی, بالو تربیت بھی کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو مجلس ہے اللہ تعالی اس کو قبول فرمائے. میں نے کہا کیا ایک دوسرے منہ دیکھیں, اس وجہ سے میں نے ہمت کر کے کہہ دیا کہ کوئی کسی منع تو نہیں کیا ہے. وہ اس لیے کہ لوگ آئیں گے بہت سے معلوم کون کیا آ جائے, جیسے آپ کی وجہ سے ادائی جذبہ پیدا ہوا کہ ہم آخر بات کرتے ہی ہیں کہ اس طریقے سے بات ہو جائے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ان علوم و معارف سے اللہ تعالی مرصع فرمائے. اللہ تعالی آداب, ان علوم کے بھی آداب ہیں, ان آداب کے رعایت کی ہم کو توفیق محمد فرمائے, اس کی قدر عطا فرمائے, اس کی عظمت ہمارے قلوب میں بیٹھائے. اللہ تعالیٰ بہت بڑی نعمت, بہت بڑی دولت ہے, اس سے بڑھ کے کوئی نعمت نہیں, کوئی دولت نہیں. یہ علم الہی ہے, علم نبوی ہے, اس سے بڑھ کے کوئی علم نہیں ہو سکتا. سب کوئی اس کا درجہ نہیں. اللہ ہم سب لوگوں کو رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. یا اللہ علم نافع, اللہ منی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من کل داء, ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, برحمتک یا ارحم الراحمین, بحرمت سید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم.